بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں چیف ٹریفک آفیسر ملتان عمر نصیب جلسہ آزادی اور عید الاضحیٰ کے اس خوبصورت موقع پر عوام الناس کو مبارکباد پیش کرتی ہوں اور یقین دلاتی ہوں کہ سٹی ٹریفک پولیس کے جوان اور آفیسر آپ کی مدد اور ٹریفک کی روانی کو یقینی بنائیں گے اور اس امید کے ساتھ کہ ملتان کے باشعور عوام سٹی ٹریفک پولیس ملتان کے ساتھ مکمل تعاون کرتے ہوئے سڑکوں پر نظم و ضبط کا مظاہرہ کریں گے. پاکستان زندہ باد.